जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत दिलचस्प तजिया ये है कि आजकल जजेस के ख़िलाफ़ और चंद जजेस के ख़िलाफ़, बल्कि चंद भी क्या, 2 जजेस के ख़िलाफ़ अचानक एक कोहराम मच गया है। ये कोहराम इससे पहले क्यों नहीं मचा? ये कोहराम अब क्यों मच गया है? इससे पहले क्या उज़्र माने था और अब क्या चीज़ हाथ लग गई है कि जिसकी बिना पर ये बात खुलकर होने लग गई है। कल मरीम नवाज ने जिस तरह सरगोदा के जलसे में बात की है, आ, तारीख में कभी भी इस तरह नहीं हुआ। ये याद रखिए कि ये तारीख में कभी नहीं हुआ। किसी भी सियासतदान ने किसी भी जलसे में इस तरह जजेस, सिटिंग जजेस के नाम लेकर उनके ऊपर करप्शन, बेईमानी और जानिबदार होने का इल्ज़ाम नहीं लगाया। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। अब सवाल ये पैदा होता है कि मरीम नवाज अचानक इतनी एग्रेसिव कैसे हो गई हैं? क्या चीज़ उनके हाथ लग गई है कि जिसकी वजह से वो इतना खुलकर बात कर रही हैं? वैसे तो पहले हम जजेस के बारे में हल्की सी बात करते थे तो तौहीन अदालत की तलवार हमारे सर पर लटक रही होती थी। अब वो कहानी खत्म हो गई है। अब हर बंदा बात कर रहा है, हर तजियाकार, हर कॉलम निगार, हर सियासी पंडित, हर सियासतदान, हर टीवी टॉक शो में यही नाम डिस्कस हो रहे हैं। तो इसकी वजह भी जाननी चाहिए ना। और अगर हम वजह नहीं जानेंगे तो फिर मेरे ख्याल में हम क्लूलेस ही रहेंगे। हमें समझ ही नहीं आएगी कि ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, किस लिए हो रहा है, किसके कहने पे हो रहा है, किस तरह हो रहा है। तो बहुत सारे फैक्ट्स अब इकट्ठे हो गए हैं और उनके बारे में आपको बताना बहुत ज़रूरी है। इससे पहले कि मैं इसकी वजूहात बताऊं, आपको बताता हूं। कल मरीम नवाज ने जो जलसे में बात की उसमें एक बात बहुत इंपॉर्टेंट थी। उसमें उन्होंने कहा कि भाई साजिश जो है ना, इमरान खान के खिलाफ नहीं हुई। इसकी साजिश का तो सुन सुनकर कान पक गए हैं। कभी अमेरिका ने की, कभी जरदारी ने की, कभी नवाज शरीफ ने की, कभी मोहसिन नकवी ने की, कभी किसी और ने की। तो इसके जहन तो हमारे पक्के हुए हैं और हमें आज तक साजिश का कोई शायबा नहीं नजर आया। अगर इमरान खान की हुकूमत गिराने का कोई सबब है तो वो इमरान खान की अपनी ज़ात है, इसलिए कि उनके 2 किरदार नजर आते हैं। अपने मुखालफिन के लिए वो जो है अजाब बनकर वजीर आज़म बने और जनरल बाजवा से ऐसे अच्छे ताल्लुकात रखे कि उन्हें पता था कि उनकी ऑडियो टेप हो रही हैं और वो बड़े फ़ख्र से इस बात का ऐलान करते थे कि भाई आईएसआई को पता है कि मेरी ऑडियो टेप्स हो रही हैं और बड़ी अच्छी बात है, पता होना चाहिए, मुझे किस बात का डर है। तो अब समझ आइए कि किस बात का डर था। तो अब जो मामलात हैं वो गंभीर होते जा रहे हैं, मामलात आगे बढ़ते जा रहे हैं और मरीम नवाज ने ये बात वाज़े कर दी। ये जो इमरान खान ने वो सारी पोजीशन कैप्चर करने की कोशिश की जो नवाज शरीफ की पोजीशन थी। नवाज शरीफ एंटी इस्टेब्लिशमेंट थे, नवाज शरीफ जुडिशरी के कुछ लोगों के खिलाफ थे। नवाज शरीफ ने खुलकर बात की वोट को इज्जत देने के हवाले से, पार्लियामान की बालादस्ती के हवाले से, मगर वो बात उस वक्त नहीं सुनी गई। अब जो है तो वो इसलिए कि उस वक्त जो माइंडसेट था रियासत का वो इस बात पर तुला हुआ था कि भाई नवाज शरीफ नहीं, बाकी कुछ भी हो जाए। और मरीम नवाज ने यह बात भी कही कि उन्हें एक मोहरे की तलाश थी कि नवाज शरीफ को इक़्तिदार से उतार कर फेंकेंगे तो फिर कोई एक शख्स होना चाहिए जो हमारा फेस बन जाए। हुकूमत हम ही करेंगे, हुकूमत जनरल बाजवा साहब की होगी, लेकिन फेस तो कोई चाहिए ना। मार्शल लॉ अब लग नहीं सकता, लिहाजा सामने किसी और को रखकर हम आगे बात करते हैं। तो सामने रखा गया वो कठपुतली, वो फेस, वो मोहरा जो मिला वो इमरान खान का। तो साजिश इमरान खान के खिलाफ नहीं हुई, साजिश तो बुनियादी तौर पर नवाज शरीफ के खिलाफ हुई थी। अच्छा खासा हंसता खेलता मुल्क था। बहुत सारे लोग बहुत सी बातें भूलते जाते हैं, लेकिन वो वक्त था जब हमने आईएमएफ का आखिरी प्रोग्राम मुकम्मल किया था और यही इसहाक डार साहब थे। ये कहते थे कि अब हम दोबारा कभी इसहाक डार वो आईएमएफ के पास नहीं जाएंगे। बात भी सही थी। 6 पॉइंट से ज़्यादा
جو ہے ملک کی معیشت ترقی کر رہی تھی، تو پھر IMF کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن کچھ جسے کہتے ہیں تالے آزما، کچھ لالچی لوگ، کچھ مفاد پرست لوگ، جس میں عدلیہ کے لوگ بھی شامل تھے، انہوں نے فیصلہ کیا نہیں نہیں نہیں، ملک جائے بھاڑ میں، ہمیں اپنی نواز شریف سے دشمنی نکالنی ہے۔ اور انہوں نے سارا نظام ایسا تلپٹ کیا، ہر شعبے سے لوگوں کے ذہنوں کو کیپچر کیا، لوگوں سے غلط فیصلے کرائے۔ ارشد ملک جج کے حوالے سے اب تو باتیں کھل گئی ہیں، اور پھر میڈیا جس طرح کنٹرول کیا گیا، بالکل چاروں طرف سے کنٹرول کر لیا گیا، کوئی آواز نہیں آتی۔ ہمارے کالم لکھتے ہیں، کالم ساری دنیا کو پتہ ہے نہیں چھپتے تھے، اور جب چھپتے تھے تو وہ اس حال میں چھپتے تھے کہ اس سے بہتر تھا کہ نہ چھپیں، خبریں نہیں آ سکتی تھیں، مثبت رپورٹنگ کا دورہ تھا، عدلیہ کو فیصلے لکھ کر دیے جاتے تھے، اور ججز کی اتنی اوقات تھی کہ یہ ان کے پاس بس ان فیصلوں کو پڑھنے کا اختیار تھا۔ وہ بھی شکر کریں ان کے پاس یہ اختیار تھا، ورنہ کسی اور افسر نے وہ فیصلے پڑھ کے سنا دینے تھے کہ جج صاحب نے یہ اصل میں یہ کہنا چاہ رہے ہیں، اور میڈیا نے بڑے بڑے ٹکر چلانے تھے کہ فیصلہ آ گیا، فیصلہ آ گیا، تاریخی فیصلہ آ گیا۔ جوڈیشری کنٹرول، بیوروکریسی کنٹرول، میڈیا کنٹرول، سیاستدان کنٹرول، جو کنٹرول میں نہیں وہ جیل میں۔ خان صاحب کا تو فارمولہ یہ تھا، اور بڑے شوق سے نام دیا کرتے تھے فواد چودھری صاحب کہ یہ کل جیل میں ہوگا، اور اگلے دن کہتے تھے کہ نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اور اگلے دن نیب وہ انڈیپینڈنٹ ادارہ اس سیاستدان کو پکڑ لیتا تھا۔ لیکن بھائی مان لینا چاہیے کہ یہ بڑے بہادر لوگ ہیں، ان سب کو پتا تھا کہ ان کی قید، ان کی سزا غلط ہو رہی ہے، کرپشن کا ایک پائی نہیں ثابت ہوا، اس سب کے باوجود یہ جناب قید و بند کی صعوبتیں برداشت کرتے رہے، رویا کوئی بھی نہیں، نہ کسی نے ٹسوے بہائے، نہ کسی نے مگرمچھ کے آنسو بہائے، اور لوگ زبردست طریقے سے جیلوں میں مردوں کی طرح گئے اور آ گئے۔ میں نے شاید ذکر کیا ہوا آپ سے کہ میری مریم نواز سے اڈیالہ جیل کے دنوں میں ملاقات ہوئی تھی، اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ اب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ان کے اوپر کیا مظالم کیے جا رہے تھے، کہ رات کو کبھی کمرے میں گھس آئے، باتھ روم نہیں دیا گیا، چارپائی نہیں دی گئی، جانماز نہیں دی گئی، اب ویڈیوز رات کو بنائی گئیں نائٹ ڈریس میں، تو یہ تو بڑا ظلم کیا گیا۔ لیکن میری جو ان سے ملاقات ہوئی اس وقت ظاہر ہے یہ سب کچھ ہو رہا تھا، اور ملاقات ایسے نہیں کہ 1-to-1 ملاقات ہوئی اور کوئی اس شکل میں، 30-35 لوگ اڈیالہ جیل کے اس کمرے میں موجود تھے، نواز شریف صاحب وہاں بیٹھے تھے، ساتھ مریم نواز صاحبہ بیٹھی تھی، سیاہ رنگ کا لباس پہنا تھا، مجھے آج بھی یاد ہے، اور بڑے حوصلے میں تھی، بڑی مسکراہٹوں کے ساتھ لوگوں کا استقبال کر رہی تھی، لوگوں کو جگہ کس نے کہاں بیٹھنا ہے، کون نواز شریف کے پاس بیٹھے گا، کس کو فاصلے پہ جگہ دینی ہے، یہ ساتھ ساتھ بیٹھے تھے، اور بڑی اچھی اسمائلنگ فیس کے ساتھ بیٹھی تھی۔ تو یہ تو ہمیں تب پتہ چلا کہ جب یہ مریم نواز نے کہانیاں سنانی شروع کی کہ کس قدر اذیت سے گزرے تھے۔ تو یہ جو سیاستدان ہیں، یہ فواد چودھری، اعظم سواتی، شہباز گل، یہ تو ایک جھٹکے میں دھاڑے مار مار کے رونے لگے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں جہاں جیل سیاستدانوں کی الٹیمیٹلی آماجگاہ ہوتی ہے، یہ نہ سیاستدان ہے، نہ سیاست کرنا جانتے ہیں، نہ ہمت حوصلہ ان کے پاس موجود ہے۔ بات شروع ہوئی تھی ججز کے کنڈکٹ کے حوالے سے اور مریم نواز کی اگریسو سپیچ کے حوالے سے۔ یہ ساری باتیں سب کو پہلے پتہ تھی کہ یہ تین کا ٹولہ ہے، یہ اس طرح کے فیصلے کرتا ہے، لیکن پہلے کوئی بات کر نہیں رہا تھا۔ اچانک یہ بات پبلک ہو گئی ہے، اچانک یہ بات ٹاک شوز کی زینت بن گئی ہے، اچانک یہ بات جلسوں میں ہونے لگی ہے، اچانک سیاسی کارکن اور سوشل میڈیا ورکر ججز کا نام لے کر، تصویریں لگا کر ان کے خلاف کیمپین شروع کر دی۔ مریم نواز کوئی اتنی سادی خاتون نہیں ہے، پالیٹکس کو جانتی ہیں، بڑی تکلیفیں انہوں نے سہی ہیں، یقیناً ان کے ہاتھ میں کوئی ایک ایسی کنجی ہے کہ اب اگر ججز نے جانبداری کا مظاہرہ کیا، جمہوریت کے خلاف کسی قدم
کو اٹھانے کا فیصلہ کیا تو پھر وہ بات سامنے آ جائے گی، جس میں وہ طوطا سامنے آ جائے گا جس میں ججز کی جان ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔